वही रजब मौलवियों के जो बच्चे हैं, मौलवियों के जो फैमिलीज हैं, वो रजब भट्ट के व्लॉग्स देखती है। अभी रजब भट्ट ने जो है ना वो 9 मुहर्रम 10 मुहर्रम की वीडियोस अपलोड की, वहाँ पर काफ़ी सारे व्यूज़ आ गए। अभी मौलवियों को आग लग गई कि भाई हमारे बच्चे तो जंजीर का मातम देख रहे हैं, नोहे सुन रहे हैं, आज़ादारियाँ देख रहे हैं, मजलिस सुन रहे हैं, और वो दिखा रजब भट्ट रहा है। तो ये क्या हुआ कि जो शीयत का एक जो रास्ता है वो प्रमोट हुआ और मौलवियों को लगी आग। मौलवी पूरा साल अपने बच्चों को रोकते हैं, लेकिन मौलवी ने कहा ये तो बड़ा मामला ख़राब हो गया। रजब भट्ट के ऊपर जो इल्ज़ाम लगाया जा रहा है वो तो 1 साल पुरानी पूरी वीडियो है। तो मौलवी 1 साल पहले सो रहे थे, उस टाइम रजब भट्ट इतना पॉपुलर नहीं था। अल्लाह के नाम से शुरू, जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। पाकिस्तान में रजब भट्ट का ये जो मामला चल रहा है, आपको बताते चलें कि रजब भट्ट का जो अकीदा है वो शियों का अकीदा है। रजब भट्ट ने जो कहा है वो शिया सब कहते हैं। ऐसे तो फिर तमाम शियों के ऊपर FIR होनी चाहिए और पूरे पाकिस्तान में जितने भी शिया हैं उनको जो है वो उनके ऊपर पर्चे होने चाहिए, उनको घरों से उठाकर जेल में डालना चाहिए। आपको बताते चलें कि पाकिस्तान में 2 बड़े गिरोह हैं, एक शिया और एक सुन्नी। पाकिस्तान में जो मौलवी-इज़्म है, मौलवी-इज़्म, उन्होंने आग लगाई हुई है पाकिस्तान के अमन को ख़राब करने के लिए। उन्होंने फ़िरक़ेबाज़ी को हवा देने के लिए, अपनी जो दुश्मनियाँ निकालने के लिए लोगों के ऊपर इल्ज़ाम लगाते हैं कि भाई इसने ये कहा, इसने ये कहा। यज़ीद के ऊपर लानत करने पर जो है उस बंदे पर FIR की गई है 1 मुहर्रम से लेकर 10 मुहर्रम तक, बल्कि 2 महीने शिया का आज़ादारियाँ होती हैं, वो यज़ीद पर अपनी मजालिस में लानत करते हैं। तो अगर यज़ीद पर लानत करने से कुछ लोगों को जो है उनके मुक़द्दसात की तौहीन हो रही है, तो फिर हुकूमत को सोचना चाहिए कि शिया तो काफ़ी पैमाने पर हैं पाकिस्तान में। और पाकिस्तान में ये जो मुल्ला-इज़्म है, ये मुल्ला तो हमेशा फ़साद चाहता है। मुल्ला तो हमेशा चाहता है कि ये जहाँ पर भी हो, शैतान जो है ना मुल्ला के ऊपर बहुत हैवी हो जाता है। तो मौलवी जो है, इन्होंने इस्लाम के नाम पर 10 मुहर्रम को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नवासा हज़रत इमाम हुसैन जवानान जन्नत के सरदार, मौलवियों ने फतवा दे दिया कि ये वाजिबुल कत्ल है और मेरे मौला हुसैन अलैहिस्सलाम को शहीद कर दिया। और इल्लामा इकबाल ने यह कह दिया, अजब खेल हुआ इस्लाम की तकदीर के साथ, कत्ले शब्बीर हुआ नारा तकबीर के साथ। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को मौलवियों ने नारा तकबीर के नारे लगा लगा कर शहीद किया। और आज जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़ानदान के साथ मुखलिस हैं शिया ने अली, अभी इनको जो है तोहमत लगाई जाए कि इनका बाप जो यजीद है वो शिया क्यों नहीं मानते, शिया तो नहीं मानेंगे। तो लिहाजा ये जो पाकिस्तान में फ़िरक़ेबाज़ी फैलाई जा रही है, इसके ऊपर गौर व फिक्र करना चाहिए। मौलवी अपनी पर्सनल जो है ना लड़ाई, उनका पर्सनल मामला है रजब भट्ट के साथ। भाई रजब मौलवियों के जो बच्चे हैं, मौलवियों के जो फैमिलीज हैं, वो रजब भट्ट के व्लॉग्स देखती है। अभी रजब भट्ट ने जो है ना वो 9 मुहर्रम 10 मुहर्रम की वीडियोस अपलोड की, वहाँ पर काफ़ी सारे व्यूज़ आ गए। अभी मौलवियों को आग लग गई कि भाई हमारे बच्चे तो जंजीर का मातम देख रहे हैं, नोहे सुन रहे हैं, आज़ादारियाँ देख रहे हैं, मजलिस सुन रहे हैं, और वो दिखा रजब भट्ट रहा है। तो ये क्या हुआ कि जो शीयत का एक जो रास्ता है वो प्रमोट हुआ और मौलवियों को लगी आग। मौलवी पूरा साल अपने बच्चों को रोकते हैं, लेकिन मौलवी ने कहा ये तो बड़ा मामला ख़राब हो गया। रजब भट्ट के ऊपर जो इल्ज़ाम लगाया जा रहा है वो तो 1 साल पुरानी पूरी वीडियो है। तो मौलवी 1 साल पहले सो रहे थे, उस टाइम रजब भट्ट इतना पॉपुलर नहीं था। साल में ये बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो गया जब से इसने वो शादी की है। रजब भट्ट एक देखा जाए तो एक अच्छा इंसान नहीं है, एक खुश इखलाक इंसान नहीं है, एक इस्लामी इंसान नहीं है।
اسلامی لوگ اپنی مائیں بہنوں کو نہیں دکھاتے، اس کے میں شدید خلاف ہوں، لیکن رجب بٹ نے جو کہا یہ تمام شیعوں کا عقیدہ ہے۔ بھائی سن لو سب، شیعہ کا ایک الگ جو ہے نا کانسیپٹ ہے، جیسے پاکستان میں ہندو رہتے ہیں ان کا ایک الگ معیار ہے، وہ الگ چیزوں کو مانتے ہیں، عیسائی جو ہے وہ الگ چیزوں کو مانتے ہیں، الگ ان کا عقیدہ ہے۔ اسی طریقے سے دو فرقے ہیں، شیعہ سنی، ان دونوں کے الگ الگ نظریات ہیں، تو ان چیزوں کو سوچنا چاہیے، سمجھنا چاہیے۔ آئیے آپ کو ایک مولوی کی ویڈیو دکھاتا ہے۔ ہر ایک کو آپ صحابہ کا گستاخ کہہ دیتے ہو، سب سے پہلا گستاخ کون ہے؟ اس بات پر کبھی نظر ڈالی ہے؟ وہ آپ کے نانا جان ابو سفیان ہیں، جنہوں نے سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سر عام گستاخی کی، گھٹیا کہا، خلافت کا انکار کیا، لیکن کسی بریلوی کو شرم نہیں آئے گا کہ اعلیٰ حضرت کے فتوے کے تسلسل میں اس پر بھی کوئی مواخذہ کرے؟ نہیں کریں گے۔ اور یہ تو اتنے گھٹیا لوگ ہیں، یہ تو مروان بن الحکم جو ملعون زبان نبوت ہے، اس پر آج تک ان کا کوئی تبصرہ نہیں آیا، اس پر آج تک ان کا کوئی فتویٰ نہیں آیا، جو حضرت زہرا پاک بدر رسول کو ننگی گالیاں دیا کرتا تھا، غلیظ گالیاں دیا کرتا تھا۔ ہمیں ڈرایا جاتا ہے، کیا علی کا نام لیوا بھی ڈرتا ہے؟ نہیں ڈرتا، اللہ سے ڈرتا ہے اور اللہ کے رسول سے اور اس سچائی سے جس کا وہ سامنا نہیں کر سکتا۔ آؤ، اگر ہمت ہے تو اس سچائی کا میری بنیاد پر نہیں، اپنے مطالعہ کی بنیاد پر سامنا کرو۔ فتووں سے دین نہیں پھیلتا، دلائل کی طاقت سے دین پھیلتا ہے۔ آؤ، ہم دلائل پیش کر رہے ہیں، اس کا معارضہ پیش کرو۔ سمجھا گی؟ یہ کومنٹسوں کے اندر یا سوشل میڈیا کے اندر شور شرابہ کرنے سے کچھ بھی نہیں بنتا۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ اہل سنت کے اپنے ہی لوگ جو ہے معاویہ ابن سفیان کو نہیں مانتے، اہل سنت کے اپنے ہی لوگ ابو سفیان کو نہیں مانتے، معاویہ کو نہیں مانتے، یزید کو نہیں مانتے، تو پھر شیعوں کے اوپر غصہ نکالنے کی کیا ضرورت ہے؟ یہ جو مولانا صاحب ہے یہ اہل سنت کے مولانا صاحب ہیں۔ مرزا انجینئر کی آپ ویڈیو دیکھیں کہ وہ معاویہ کے شدید خلاف ہے۔ اہل سنت کا جب اپنا عقیدہ ہے کہ وہ ان شخصیات کو نہیں مانتے، تو پھر یہ شیعوں کے اوپر تہمت کیوں لگائی جا رہی ہے کہ شیعہ جو ہے ان کو برا کہتے ہیں؟ جب آپ خود لوگ نہیں مانتے تو پھر شیعوں کے اوپر کیوں آپ تھوپ رہے ہو؟ شیعہ کا عقیدہ شروع سے واضح ہے کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد پہلا خلیفہ مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام کو مانتے ہیں اور آخری خلیفہ حضرت امام مہدی علیہ الصلوۃ والسلام کو مانتے ہیں۔ اگر شیعہ کسی اپنے 12 خلیفہ کے علاوہ کسی اور کو خلیفہ نہیں مانتے تو اس میں کیا پھر ان کو مار دیا جائے، ان کے اوپر FIR کی جائے؟ یہ کیا ڈرامے بازی؟ دین جو ہے یہ امن کا نام ہے، دین جو ہے ایک خوشائن ایک دائرہ ہے، دین جو ہے یہ ایک جوڑنے کا نام ہے، محبت کا نام ہے۔ لیکن عجیب ہے، مولوی دین کے نام پر لڑ رہے ہیں، ایک دوسرے کو تہمتیں لگا رہے ہیں اور عجیب و غریب معاملات ہیں۔ تو آپ کو بتاتے چلے کہ جب تک تمام مسلمان رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھرانے کا احترام نہیں کریں گے، یہ دنیا اور آخرت میں ذلیل رہیں گے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا، قرآن اور اہل بیت 2 چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں۔ اگر گمراہی سے بچنا چاہتے ہو قرآن اور اہل بیت کو فالو کرو، لیکن مولوی صاحب کہیں کسی اور راستے پر چل پڑے۔ رسول اکرم نے کہا، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا، میں علم کا شہر، علی اس کا دروازہ۔ رسول فرماتے ہیں علی صراط مستقیم ہے۔ رسول فرماتے ہیں پوری دنیا ایک سائیڈ پر چلے، مولا علی دوسری سائیڈ پر چلے، تو یاد رکھنا علی حق پر ہے، حق علی کے ساتھ ہے، علی حق کے ساتھ ہے۔ تو پھر شیعہ جو ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جو پہلا جانشین مانتے، مولا علی کو مانتے، تو پھر شیعہ حق پر ہے۔ بہرحال یہ باتیں آپ کی سمجھ سے باہر ہیں، اور جب آپ علی کو مانیں گے، مولا علی سے محبت کریں گے، تو حضرت امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام کے قاتل تلاش کریں گے، مولا حسین کے قاتل تلاش کریں گے، پاک سیدہ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ کے قاتل تلاش کریں گے،
مولا علی علیہ السلام کے قاتل تلاش کریں گے، پھر آپ کو پتہ چلے گا کہ اہل بیت علیہ السلام کے ساتھ کتنا ظلم ہوا، اور ہم جو ہیں وہ ان کے اہل بیت علیہ السلام کے قاتلین کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھرانے کے ساتھ نہیں کھڑے ہوئے۔ آخرت کا معاملہ ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو روز حشر آپ نے اپنا عقیدہ بتانا ہے کہ آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کتنا مخلص تھے، کیا اجر دیا آپ نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو۔ یہ اجر دیا کہ انہوں نے کہا کہ اہل بیت کو فالو کرنا ہے، قرآن کو فالو کرنا ہے، اور اہل بیت کو آپ نے کتنا فالو کیا۔ سوچیں، خدا را سوچیں۔